خاندان جون ہن لائق جو عوام لائق خدمتوں عوام جو تمام پرانا مطالبہ ہو جو رفیق صاحب جن تک محنت دے کرے بشیر تھیم صاحب سپاف یوتھ جا پریزیڈنٹ اوے انہی جی ہکڑو حصو ان جی کڑی ہے تمام آباد تو تھے کچھ ٹائم اگ میں ہتے وہ ٹیوبل جو فلیٹ ریٹ مقرر ہوں